السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان، آپ تمام ناظرین کا ہمارے اس پروگرام قیامت سے پہلے میں استقبال کرتا ہوں. الحمدللہ آج ہمارے اسٹوڈیو میں ایک شاعر، دنیائے خطابت کے مشہور و معروف شخصیت، فضیلت الشیخ مصطفیٰ اجمل المدنی حفظ اللہ، ہم آپ کا بھی پرتپاک خیر مقدم کرتے ہیں. جزاک اللہ خیر. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، گزشتہ نششت میں شیخ محترم سے ہم نے قیامت کی بڑی نشانیوں کے بارے میں ایک نشانی سنی تھی، اور وہ تھی امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کا ظہور. کچھ باتیں شیخ محترم سے ہوئی تھیں، مزید امام مہدی کے بارے میں شیخ محترم سے ہم سنیں گے. شیخ محترم سے ہمارا سب سے پہلا سوال آج کے اس پروگرام کا یہ ہے کہ شیخ، امام مہدی کی خلافت کے بعد دنیا کے اندر لوگوں کی حالت کیا ہوگی، یا امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کی خلافت کے بارے میں حدیثوں کے اندر اور کون سی باتیں آئی ہیں؟ آپ اس بارے میں کچھ اور مزید وضاحت بیان فرمائیں تاکہ ہمارے ناظرین کو اس سے فائدہ ہو. دیکھیے، امام مہدی خلیفہ برحق ہوں گے جی، ان کے ہاتھ پہ بیعت ہوگی جی، اور ان کی خلافت کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مستحکم فرمائیں گے. وہ اللہ کی طرف سے ہوں گے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مدد فرمائے گا جی. میں ایک روایت کہ امام مہدی خلیفہ ہوں گے، خلیفہ ہوں گے جی، اس حوالے سے صحیح مسلم کتاب الفتن کے اندر ایک روایت آئی جی. فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، یکون فی امتی خلیفہ جی، یحث المال حثیا ولا یعده عددا جی. میری امت کے اخیر میں ایک خلیفہ ہوگا. یہ اس بات کی واضح دلیل ہے کہ امام مہدی کیا ہوں گے؟ خلیفہ برحق ہوں گے جی، جو اللہ کی طرف سے ہوں گے جی، اور وہ ہمارے نبی کی امت میں سے ہوں گے جی، اور آخری زمانے میں آئیں گے، اور وہ اہل بیت میں سے ہوں گے. پہلے بھی میں بتا چکا ہوں جی، نبی کے خانوادے سے ہوں گے جی. یحث المال حثیا، مال کو وہ لوگوں کو اس طرح دیں گے، خرچ کریں گے کہ اس کو شمار نہیں کریں گے، یعنی دل کھول کر کے وہ لوگوں پر دولت نچھاور کریں گے اور اس کو شمار نہیں کریں گے. حدیث کے ایک راوی ہیں جی، انہوں نے پوچھا ابو نظرہ اور ابو علا سے کہ یہ بتائیے، آپ لوگوں کا کیا خیال ہے خلیفہ عمر بن عبد العزیز کے بارے میں؟ کیا وہی خلیفہ مراد ہیں اس سے؟ اس لیے کہ ان کے زمانے میں بھی مال و دولت کی بڑی فراوانی ہو گئی تھی، بیت المال میں اتنا مال جمع ہو گیا تھا کہ کوئی صدقہ لینے والا نہیں ملتا تھا جی. تو انہوں نے کہا نہیں. ان دونوں نے یہ جواب دیا کہ نہیں، اس سے حضرت عمر بن عبد العزیز مراد نہیں ہے. بعض لوگ اس حدیث کو فٹ کرنا چاہتے ہیں عمر بن عبد العزیز پہ آج بھی جی، کہتے ہیں ہر وہ شخص جو عادل ہے، منصف ہے، حکمراں ہے، وہی مہدی ہوگا جی. لیکن مہدی بعین ہی کسی ایک شخص کا نام ہے جس کے اندر یہ ساری صفات پائی جائیں گی، جس کا تذکرہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. مہدی کے حوالے سے ایک اور روایت جی، کہ کس طریقے سے لوگ ان کی مخالفت کریں گے لیکن بعد میں سارے لوگ مغلوب ہوں گے، اللہ سبحانہ وتعالی حضرت امام مہدی کو غالب فرمائے گا. صحیح مسلم کتاب الفتن کی روایت ہے. اما عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نیند میں گھبرائے ہوئے اٹھے. ہم نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے پہلے نیند میں آپ کی یہ کیفیت نہیں ہوا کرتی تھی جی، کیا بات ہے، کیا سبب ہے اس پریشانی کا؟ تو آپ نے فرمایا، عنقریب میری امت کے کچھ لوگ خانہ کعبہ پہ چڑھائی کریں گے. وجہ کیا ہوگی؟ کہ ایک قریشی شخص نے خانہ کعبہ میں پناہ لی ہوگی جی، اور جب یہ لوگ بیدا کے مقام پہ پہنچیں گے تو دھسا دیے جائیں گے. عائشہ کہتی ہے، میں نے پوچھا جی، اللہ کے رسول، سارے لوگوں کو دھسا دیا جائے؟ اس میں کچھ تماشا دیکھنے والے بھی ہوں گے، کچھ مجبور ہوں گے جو زبردستی لائے گئے ہوں گے جی، اور کچھ لوگ مجرم ہوں گے جو حقیقت میں اس جرم کے ارادے سے آئے ہوں گے، تو کیا سارے لوگوں کو دھسا دیا جائے گا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، ہاں، دھسایا سارے لوگوں کو جائے گا، لیکن قیامت کے دن یہ لوگ اپنی نیتوں پہ اٹھائے جائیں گے. صحیح مسلم کتاب الفتن کی روایت ہے. جزاک اللہ شیخ. ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں قیامت کی بڑی نشانیاں. شیخ محترم نے امام مہدی کے بارے میں بڑی ہی پیاری بات ہمیں بتائی. شیخ محترم، ایک سوال امام مہدی کے بارے میں یہ ہے کہ ان کی مدت خلافت کتنی ہوگی، کتنے سالوں تک وہ خلیفہ رہیں گے زمین پر؟ اس سے پہلے بھی میں ایک روایت پیش کر چکا ہوں جی، یملک سبع سنین، 7 سال وہ زمین پہ رہیں گے جی خلیفہ جی. جزاک اللہ شیخ. ناظرین، شیخ نے تو بتایا ابھی مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کی خلافت کے بارے میں. اب ہم شیخ محترم سے پوچھتے ہیں کہ بعض ایسے لوگ ہمارے اس زمانے میں پائے جاتے ہیں جنہوں نے مہدی کا دعویٰ کیا ہے،
تو شیخ ایسے لوگوں کا رد ہم کیسے کریں گے جو لوگ مہدی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم مہدی ہیں، یا اس طرح کی کتابیں لکھتے ہیں کہ دیکھو ہم ہی مہدی ہیں، ہمارے ہاتھ پر بیعت کر لو، تو ایسے لوگوں کا رد کیسے کریں؟ لوگ پیدا ہوتے رہتے ہیں جی اور اپنے مہدی ہونے کا دعویٰ کرتے رہتے ہیں، گزشتہ زمانوں میں بھی ایسے لوگ پیدا ہوئے ہیں، ہمارے دور میں بھی کچھ لوگ ہیں جو اپنے مہدی ہونے کا جھوٹا دعویٰ کرتے ہیں، ایسے لوگ کذاب ہیں، جھوٹے ہیں، مفتری ہیں، نصوص شریعت کو جھٹلانے والے لوگ ہیں، دنیاوی مفاد کے لیے اس طرح کے دعوے کیے جاتے ہیں، سیاسی اغراض و مقاصد کے لیے اس طرح دعوے کیے جاتے ہیں، نام و نمود کے لیے، شہرت پانے کے لیے، سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے اس طرح کے جھوٹے دعوے کیے جاتے ہیں۔ اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ امام مہدی کا ظہور ابھی تک نہیں ہوا ہے، ہاں آنے والے زمانوں میں ہوگا، اور جو لوگ دعویٰ کر رہے ہیں وہ نصوص کتاب و شریعت کو جھٹلانے والے لوگ ہیں۔ بہت سارے لوگ میں نے بتایا کہ تاویلیں کرتے ہیں، مثال کے طور پہ ہر عادل منصف حکمراں پہ اس حدیث کو چسپاں کر دیتے ہیں جس میں امام مہدی کا ذکر آیا ہے، یا اسی طرح تجدید دین کا کام کرنے والا جو بھی ہوگا اس کو کہتے ہیں وہ مہدی ہوگا۔ مہدی کوئی ایک شخص ہوگا اور اسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت سے بالکل قریب جب قیامت کی بڑی نشانیاں ظاہر ہونا شروع ہوں گی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو بھیجے گا اور ظاہر فرمائے گا۔ جی شیخ، اور ایسے لوگ جو دعویٰ کرتے ہیں، بہت سارے لوگ، میں نام نہیں لینا چاہتا، جی اگر آپ ان کی شکل دیکھ لیں، ان کی صورت دیکھ لیں، چہرے پہ داڑھی بھی نہیں ہے اور وہ رٹ لگائے ہوئے ہیں کہ وہ مہدی ہیں اور ان کے ہاتھ پہ بیعت کیا جائے، جو نبی کی سنت کا خون کر رہا ہو، نبی کی سنتوں کی مخالفت کر رہا ہو، کیا وہ امام مہدی ہو سکتا ہے؟ نہیں شیخ، نہیں ہو سکتا ہے۔ نمازوں کی پابندی نہیں ہے، روزوں کی پابندی نہیں ہے، شرعی احکام کی پابندی نہیں ہے، اور اس کے باوجود بھی وہ دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ امام مہدی ہے۔ جی بہرحال یہ علم کا زمانہ ہے، لوگ اتنے جلدی ایسے جھوٹوں اور مکاروں کے فریب میں آنے والے نہیں ہیں، اور امام مہدی کے اوصاف، ان کی صفات کھول کھول کے وضاحت کے ساتھ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں کے اندر بتا دیا ہے۔ جی اس لیے ایسے جھوٹوں کو پہچاننا بڑا آسان ہو گیا ہے۔ کوئی شخص اگر دعویٰ کرتا ہے کہ وہ امام مہدی ہے، آپ اس سے پوچھیے تمہارا نام کیا ہے، کیا اس کا نام محمد یا احمد ہے، کیا اس کے باپ کا نام عبداللہ ہے، جی کیا وہ نبی کے خاندان سے ہے، حضرت فاطمہ کی اولاد سے ہے، اگر نہیں ہے جھوٹا ہے، آپ اس کی پیشانی دیکھ لو، آپ اس کی ناک دیکھ لو، اتنی ساری صفات ہمارے نبی نے بتائی ہیں، اسی لیے تاکہ آپ ان جھوٹوں کی شناخت کر سکیں۔ جی تو ان جھوٹوں کی قلعی ایک نہ ایک دن کھل کے رہتی ہے، اور یہ دنیا میں بھی ذلیل ہوں گے انشاءاللہ، اور آخرت میں بھی ذلیل ہوں گے جو اس طرح کی گھٹیا حرکتیں کرتے ہیں اور اپنے آپ کو مہدی باور کراتے ہیں۔ بہرحال امام مہدی کا ظہور ابھی تک نہیں ہوا ہے، لیکن آنے والے زمانوں میں ان کا ظہور ہوگا، لیکن کب ہوگا اس کا صحیح علم صرف اللہ کے پاس ہے۔ جزاک اللہ شیخ، تو رد کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ اگر کوئی شخص دعویٰ کر رہا ہے تو کیسے ہم اس کا رد کریں؟ میں نے بتایا کہ رد کا طریقہ جی کہ بھئی امام مہدی جی کی جو صفات ہیں آپ اس پہ چسپا کر کے دیکھو نا، جی شیخ، وہ فٹ ہو رہی ہیں کہ نہیں ہو رہی ہیں، جی شیخ، وہ صفات اس کے اندر پائی جا رہی ہیں کہ نہیں پائی جا رہی ہیں، جی جی۔ ناظرین، شیخ محترم نے بتایا کہ اگر کوئی شخص امام مہدی ہونے کا دعویٰ کرے تو جو صفات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ کے اندر بیان فرمائی ہیں، آپ ضرور ان صفات کو آپ چیک کریں، دیکھیں کہ وہ صفات اس شخص کے اندر پائی جاتی ہے یا نہیں پائی جاتی ہے۔ اگر پائی جاتی ہے تو واقعی معنوں میں وہ ہیں، اور اگر نہیں پائی جاتی ہے تو وہ جھوٹا اور مکار شخص ہے، جیسا کہ شیخ محترم نے ذکر کیا۔ جزاک اللہ شیخ، بہت بہت شکریہ۔ شیخ محترم، امام مہدی سے ملتا جلتا ایک سوال یہ ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ عیسیٰ ابن مریم جو ہیں وہی مہدی ہوں گے، جی اس طرح کا بھی دعویٰ کیا جاتا ہے۔ جی بعض لوگ کہتے ہیں کہ جو عیسیٰ علیہ السلام پہ، یہ دعویٰ وہ لوگ کرتے ہیں جی جن کے وہاں التباس پایا جاتا ہے یا شبہات پائے جاتے ہیں، وہ حدیثوں کے مزاج کو سمجھتے نہیں۔ جی امام عیسیٰ یہ بھی قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، نشانی ہے، اور امام مہدی جن کو مہدی منتظر کہا جاتا ہے اس لیے کہ ان کا انتظار کیا جا رہا ہے، جی یہ دونوں الگ الگ شخصیتیں ہیں۔ جی کچھ لوگوں نے دونوں کو ایک ہی مان لیا ہے، جی کہ جو عیسیٰ ہے وہی مہدی ہے، جو مہدی ہے وہی عیسیٰ ہے۔ جی حالانکہ اگر احادیث کا بغور جائزہ لیا جائے اور ان کو جانچا جائے اور
ان کے معانی اور مفاہیم پہ غور کیا جائے تو معاملہ بالکل واضح ہو جائے گا کہ عیسیٰ کچھ اور ہیں اور امام مہدی کوئی اور ہے، دونوں ایک چیز نہیں ہیں۔ جی دونوں الگ الگ ہیں۔ جی الگ الگ۔ جزاک اللہ شیخ، بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، وقت ہو رہا چھوٹے سے وقفے کا، وقفے کے بعد شیخ محترم سے امام مہدی کے بارے میں کچھ اور باتیں سیکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خوشگوار زندگی گزارنے کی تمنا ہر دل میں ہوتی ہے، لیکن سب نہیں جانتے کیسے گزاری جاتی ہے خوشگوار زندگی۔ خوشگوار زندگی کے اصول جانیے۔ شیخ رضا اللہ عبد الکریم مدنی سے آج کی ٹینشن بھری زندگی میں اپنے آپ کو خوش رکھنے کے اسلامی اصول، ہر بدھ رات 8:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ ملک کے سیاستدان، تاجر حضرات اور ساری عوام پریشان ہیں بڑھتی مہنگائی سے، غریبی سے۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں ان تمام مسائل کا حل تو دیکھیں میرے ساتھ غریبی کا حل۔ جانیے شیخ محمد معاذ ابو قحافہ سے قرآن و سنت کی روشنی میں ہر منگل دوپہر 3 بجے اور رات 9 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے ڈی ٹی ایچ اور کیبل آپریٹر سے آج ہی سمپرک کریں۔ فری ٹو ایئر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، وقفے کے بعد میں ہوں آپ کا میزبان سہیل احمد رحمانی، حاضر ہوں۔ شیخ محترم سے بات چل رہی تھی امام مہدی کے ظہور کے بارے میں۔ شیخ محترم نے کئی ساری باتیں، کئی ساری مفید باتیں ہمیں بتائیں۔ شیخ محترم سے امام مہدی کے تعلق سے ایک سوال یہ ہے کہ شیخ، بعض لوگ جو یہ باتیں پیش کرتے ہیں، جیسا کہ آپ نے وقفے سے پہلے بتایا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں عیسیٰ ہی مہدی ہیں، اور لوگ روایت بھی پیش کرتے ہیں لا مہدی الا عیسیٰ، تو اس روایت کے بارے میں شیخ آپ کیا کہیں؟ لا مہدی الا عیسیٰ ابن مریم، جی شیخ، یہ روایت جو پیش کی جاتی ہے، جی جی، اولاً تو یہ روایت ضعیف ہے، جی، جیسا کہ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ جو ایک جلیل القدر محدث گزرے ہیں، جی، حدیث میں بڑی خدمات ہیں ان کی، جی، صحیح اور ضعیف حدیثوں کو الگ کرنے میں، انہوں نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے، اور دیگر محدثین نے بھی۔ اس کے اندر محمد بن خالد جندی نام کا ایک راوی ہے جو ضعیف ہے، بعض محدثین نے اس کو مجہول قرار دیا ہے، بعض نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے، اس لیے بہرحال حدیث ضعیف ہے۔ اور اگر بفرض حال مان لیتے ہیں کہ حدیث صحیح، حدیث صحیح، جی، تو اس کا جواب بھی کچھ علماء نے دیا ہے، جی، بعض علماء نے اس کا جواب یہ دیا ہے کہ اگر مان لے کہ نہیں ہے مہدی مگر عیسیٰ ابن مریم، اس کا ترجمہ یہ ہوا لا مہدی الا عیسیٰ ابن مریم، یعنی مہدی جو ہیں وہی عیسیٰ ابن مریم ہیں، جی، یہ اس حدیث کا مطلب ہوا۔ جیسا کہ ابھی کچھ دیر پہلے گفتگو ہوئی کہ کچھ لوگ دونوں کو ایک ہی مانتے ہیں، تو یہ بھی ان کی ایک دلیل ہے۔ اگر صحیح مان بھی لیتے ہیں تو اس کا جواب یہ دیے گا لا مہدی کامل الا عیسیٰ ابن مریم، یعنی مکمل مہدی اگر کوئی ہے تو وہ عیسیٰ ابن مریم ہے، عیسیٰ ابن مریم، جی، لیکن وہ ایک الگ چیز ہے، جی، اور امام مہدی جن کے ظہور کے ہم منتظر ہیں وہ ایک الگ چیز ہے، جی جی شیخ، جزاک اللہ فی الدارین۔ شیخ، اگر ہمارے ناظرین کو آپ مہدی کے معنی بتا دیں شیخ، اور بات واضح ہو جائے گی۔ مہدی اصلا، جی، ہدایت یاب، اللہ کی طرف سے انہیں ہدایت ملی ہوگی، جی جی۔ تو بعض لوگوں کا کہنا ہے شیخ کی کہ گود کے معنی میں آتا ہے مہد، اسی سے مہدی، تو بعض لوگ اس حدیث کی تاویل بھی کرتے ہیں، نام کی تاویل کر کے بعض لوگ اس کو دوسری طرف منسوب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ایسے لوگوں کا جواب شیخ ہم کیسے دیں؟ نہیں دیکھیے، اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا ہے، حدیثیں سب واضح ہیں، صفات روشن ہیں، اور اس پہ کوئی غبار نہیں ہے، جی، اور تھوڑا سا اگر آدمی تدبر کرے، غور کرے، جی، تو انشاءاللہ اس طرح کے شکوک و شبہات سے وہ بچ سکتا ہے۔ جزاک اللہ شیخ۔ ناظرین، شیخ محترم نے بڑے پیارے انداز میں ہمیں بتایا کہ مہدی علیہ الصلوۃ والسلام زمین پر خلیفہ بنیں گے، ان کی خلافت 7 سالوں تک یا تقریباً 9 سالوں تک قائم رہے گی،
اس کے بعد جو جھوٹے دعوے دار ہیں ان کا ہم رد کیسے کریں؟ شیخ محترم سے ایک آخری سوال اور خصوصی سوال امام مہدی کے بارے میں یہ ہے، خاص طور سے بڑی نشانیوں میں سے پہلی نشانی کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا جا رہا ہے، وہ یہ ہے کہ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے میں ایک روایت آتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ایک رات میں درست کر دے گا، اس کا کیا مطلب ہے شیخ؟ روایت یصلحہ اللہ فی لیلہ، جی ایک ہی رات میں اللہ سبحانہ وتعالی ان کی اصلاح فرما دے گا، یہ بھی امام مہدی ہی کے بارے میں جی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وسلم جی. اس کی دو تاویل یا دو معنی بتایا گیا ہے جی. بعض لوگ کہتے ہیں کہ ان کے اندر کچھ معمولی قسم کے عیوب و نقائص ہوں گے، معمولی قسم کے جی، اور اللہ سبحانہ وتعالی ایک ہی رات میں ان کی اصلاح فرما دے گا، ان عیوب و نقائص کو درست فرما دے گا جی، اور یہی بات زیادہ راجے بھی معلوم ہوتی ہے جی. اور بعض لوگ یہ کہتے ہیں جی کہ خلافت یہ چیز ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک ہی رات میں ان کو خلافت کے لیے تیار کر کے اور ان کو منظر عام پہ لے آئیں گے، یعنی ان کو یہ بات خود پتہ نہیں ہوگی، لیکن یہ مفہوم درست معلوم نہیں ہوتا جی، اس لیے اس کی ضرورت نہیں ہے جی. تو شیخ محترم آپ نے ہمیں بڑی نشانیوں میں سے ایک اہم نشانی حضرت مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کا ظاہر ہونا، شیخ اگر اختصار کے ساتھ پورا خلاصہ کا ذکر کر دیں گے تاکہ ہمارے ناظرین کو بڑی نشانیوں میں سے پہلی نشانی اچھی طریقے سے سمجھ میں آ جائے تو زیادہ بہتر. ناظرین کرام دیکھیے، جتنی باتیں میں نے امام مہدی کے حوالے سے بتائی ہیں ان تمام باتوں کا نچوڑ اور خلاصہ یہ ہے کہ امام مہدی یہ آل بیت سے ہوں گے، حضرت فاطمہ کی اولاد میں سے ہوں گے، ان کا نام محمد یا احمد ہوگا، باپ کا نام عبداللہ ہوگا، اور اسی طریقے سے حضرت فاطمہ کی اولاد میں سے ہوں گے، اور وہ خلیفہ برحق ہوں گے. ایسے وقت اس روئے زمین پہ وہ تشریف لائیں گے جب پوری دنیا ظلم و ستم کا گہوارہ بن جائے گی، حضرت امام مہدی اس روئے زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے، عدل کا غلبہ ہوگا ان کے زمانے میں، اور اسی طریقے سے شروع میں یہ کمزور ہوں گے، ان کی تعداد کم ہوگی، اسلحے بھی نہیں ہوں گے، لیکن دھیرے دھیرے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو طاقت عطا فرمائے گا، ان کو غلبہ عطا فرمائے گا، ان کی تعداد کو بڑھائے گا، اور اس طریقے سے بہت سارے خیر اور بھلائی کے کام ان کے زمانے میں انجام پائیں گے اور شر و فساد کا خاتمہ ہوگا. اور یہ ہیں وہ امام مہدی جن کے بارے میں تگو کر رہے ہیں. جزاک اللہ شیخ، بہت بہت شکریہ. ناظرین اب ہم آتے ہیں قیامت کی دوسری بڑی نشانی کی طرف جسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا آسمان سے نازل ہونا. شیخ محترم سے سوال یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا آسمان سے نازل ہونا یہ دوسری بڑی نشانی ہے، تو اس نشانی کے بارے میں شیخ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے حضرت امام عیسیٰ کا جو نزول ہے یہ بھی قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. شیخ قیامت جب انتہائی قریب ہو جائے گی تو اللہ سبحانہ و تعالی حضرت عیسیٰ کو دوبارہ اس زمین پر نازل فرمائیں گے، اس لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے انہیں زندہ آسمان پر اٹھا لیا تھا جی شیخ، اور ان کا ظہور برحق ہے اور یہ بھی اپنے وقت پہ ظاہر ہو کر رہیں گے جی شیخ. تو شیخ اس تعلق سے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے قرآن کے اندر کئی مقامات پر بڑی تفصیل سے اللہ رب العزت نے آیات کا نزول کیا ہے، اگر ہمیں کچھ رہنمائی کریں ہمارے ناظرین کی زیادہ بہتر ہوگا شیخ. دیکھیے سورہ زخرف میں تو اشارہ ہے کہ یہ قیامت کی نشانی ہے، فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل. حضرت عیسیٰ کیا ہیں؟ ایک بندے ہیں اللہ کے جی، وہ اللہ نہیں ہیں اور نہ ہی الوہیت کی ان کے اندر کوئی خصوصیت کوئی صفت پائی جاتی جی شیخ. حضرت عیسیٰ اللہ کے بندے ہیں جی، ان ہوا الا عبد جی، جعلناہ مثلا لبنی اسرائیل، ہم نے ان کو بنو اسرائیل کے لیے نشان قدرت بنایا تھا. ایک آیت کے بعد اور آگے اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے جی شیخ، وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا. حضرت عیسیٰ قیامت کی ایک نشانی ہے، فلا تمترن بها. جی اسی طریقے سے اللہ جل شانہ سورہ نساء کے اندر ارشاد فرماتے ہیں جی، وقولہم انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم جی. ان کا یعنی یہودیوں کا یہ کہنا
کہ ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو قتل کر دیا، حالانکہ نہ انہوں نے قتل کیا نہ ان کو سولی پہ چڑھایا، بلکہ کسی اور آدمی کو ان کی شکل عطا کر دی گئی، ان کی صورت دے دی گئی۔ ولیکن شبہ لہم وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مَا لَهُم بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا۔ اور جو لوگ حضرت عیسیٰ کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں وہ ان کے بارے میں شک اور شبہ میں گرفتار۔ مَا لَهُم بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ، ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے ان کے بارے میں سوائے اس کے کہ وہ ظن کی پیروی کر رہے ہیں۔ ظن کہتے ہیں گمان کو، تخمینہ کو، گمان کی پیروی کر رہے ہیں۔ وما قتلوہ یقینا، حقیقت میں انہوں نے حضرت عیسیٰ کو قتل نہیں کیا تھا، بر رفعہ اللہ الیہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا، یعنی اوپر آسمان پہ زندہ اٹھا لیا۔ وکان اللہ عزیزا حکیما، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ غالب ہے، حکمت والا ہے۔ اس کے بعد آگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی آیت کے بعد فرماتا ہے وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا۔ وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ، اہل کتاب میں سے جتنے بھی ہیں کوئی بچہ نہیں بچے گا، سارے لوگ حضرت عیسیٰ کے ہاتھ پہ ایمان لے آئیں گے، ان کی وفات سے پہلے، ان کے مرنے سے پہلے، اور قیامت کے دن یہ ان لوگوں کے اوپر گواہ ہو۔ جی، اسی طریقے سے حضرت عیسیٰ ہی کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ۔ اللہ اکبر، جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ حضرت عیسیٰ ابن مریم سے فرمائیں گے کہ کیا عیسیٰ آپ نے ہی کہا تھا لوگوں سے جی کہ تم لوگ مجھے اور میری ماں کو اللہ کے علاوہ معبود بنا لینا؟ اس میں ان لوگوں کا جواب ہے جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جی جو الوہیت کے قائل ہیں، جی شیخ، الہی خصوصیات کا حامل سمجھتے ہیں، جی، تو حضرت عیسیٰ اپنی براءت کا اظہار کریں گے، کہیں گے قال سبحانک، اے اللہ تیری ذات ہر عیب سے پاک ہے، ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق، مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا ہے کہ میں وہ بات کہوں جو حق نہیں ہے، درست نہیں، ان کنت قلتہ فقد علمتہ تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسک انک انت علام الغیوب، اگر میں نے یہ بات کہی ہوتی تو اللہ تو بہتر جانتا، اے اللہ تو بے شک غیب کی باتوں کو جاننے والا ہے۔ جی، اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ حضرت عیسیٰ بھی غیب کی بات نہیں جانتے تھے۔ اسی طریقے سے اگر آپ جگہ جگہ قرآن مجید کے اندر دیکھیں گے تو حضرت عیسیٰ کے بارے میں بہت ساری معلومات آپ کو قرآن مجید کے اندر مل جائیں گی۔ اگر غور سے آپ قرآن مجید پڑھیں، تفسیر دیکھیں، جی، معنی اور مطالب پہ غور کریں، جی، تو حضرت عیسیٰ کے بارے میں جو شکوک و شبہات کھڑے کیے جاتے ہیں، جو غلط بیانی سے کام لیا جاتا ہے، یا ان کو الہی خصوصیات کا حامل قرار دیا جاتا ہے، کوئی ان کو اللہ کا بیٹا مانتا ہے، کوئی ان کو اللہ ہی مانتا ہے، کوئی تین کا تیسرا مانتا ہے، ثالث و ثلاثہ، یہ ساری چیزوں کا جواب آپ کو مل جائے گا اگر آپ غور سے قرآن مجید کی ان آیتوں کے اندر تأمل کریں، تدبر کریں، غور و فکر کریں، تو تمام شکوک و شبہات کا حل اس کے اندر موجود ہے۔ جزاک اللہ شیخ، بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، ہم شیخ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ قیامت کی دوسری بڑی نشانی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا آسمان سے نازل ہونا، شیخ محترم نے کچھ باتیں بتائیں لیکن بڑی ہی اہم باتیں تھیں، ابھی اور باتیں شیخ محترم سے کرنی ہیں، لیکن ناظرین وقت ہمیں اجازت نہیں دے رہا ہے کہ اپنے اس پروگرام کو ہم آگے بڑھائیں۔ اگلی نشست میں آپ سے پھر ہماری ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔